दोस्तों 14 अप्रैल 1912 को रात के 11:40 पर दुनिया के सबसे बड़े बहरी जहाज टाइटैनिक के साथ एक खौफनाक हादसा पेश आया था, जिसके 3 घंटे के बाद टाइटैनिक का नामो निशान नहीं रहा। 3 घंटे के बाद 15 अप्रैल रात के तकरीबन 2:20 पर अपने वक्त का सबसे बड़ा बहरी जहाज टाइटैनिक अटलांटिक ओशन के बर्फीले पानी की गहराई में डूब गया था। टाइटैनिक पर 2224 लोग सवार थे, जिनमें मुसाफिर और टाइटैनिक के क्रू मेंबर्स शामिल थे। इस हादसे में तकरीबन 1,500 लोग डूब गए थे और अटलांटिक ओशियन एक कब्रिस्तान बन गया था। हम सब जानते हैं कि इस हादसे की वजह एक आइसबर्ग था, जिससे टाइटैनिक टकराया और टाइटैनिक के अंदर पानी जमा होना शुरू हो गया था। लेकिन ये पूरा सच नहीं है। 106 साल के बाद आज एक्सपर्ट्स और साइंटिस्ट अब ऐसा कुछ सामने लाए हैं जिसका पूरी दुनिया को नहीं पता था। इस वीडियो में मैं टाइटैनिक के डूबने की असल वजह आपको बताऊंगा। दोस्तों, टाइटैनिक की लंबाई 882.9 फीट थी, यानी 882.9 फीट। ये जहाज 175 फीट ऊंचा था। अपने वक्त के सबसे बड़े बहरी जहाज के बारे में कहा जाता था कि ये कभी डूब नहीं सकता। ये बहरी जहाज से ज्यादा एक शहर लगता था। टाइटैनिक के क्रू मेंबर्स को टाइटैनिक को पूरी तरह से देखने में तकरीबन 2 हफ्ते लग गए थे। इससे आप टाइटैनिक के रकबे का अंदाजा लगा सकते हैं। उस दौर में इस जहाज को बनने में $7.5 मिलियन लगे थे। अगर हम इन पैसों को आज के दौर से कंपेयर करें तो ये तकरीबन 166 यानी 166 मिलियन डॉलर्स बनते हैं। टाइटैनिक को तामीर करने में 3000 मजदूरों ने हिस्सा लिया था। ये मजदूर सुबह 6 बजे से काम करना शुरू करते और हफ्ते में 6 दिन तक काम करते रहते, लेकिन फिर भी टाइटैनिक को तामीर करने में 26 महीने लग गए थे। इस बहरी जहाज को तामीर करना एक इंतहाई खतरनाक काम था। इतनी ऊंचाई पर मजदूरों का काम करना, वो भी उस दौर में आसान काम नहीं था। इसीलिए टाइटैनिक को तामीर करने में 8 मजदूरों की जान चली गई थी और 246 मजदूर शदीद जख्मी हो गए थे। लेकिन फिर भी टाइटैनिक जैसे बहरी जहाज को बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी गई थी। दोस्तों, ये इंतहाई हैरानकुन बात थी कि इतना बड़ा स्ट्रक्चर और दुनिया का सबसे बड़ा बहरी जहाज एक आइसबर्ग के टकराने से इतनी आसानी से डूब गया था। अब कुछ हैरानकुन नई बातें सामने आई हैं कि टाइटैनिक के डूबने की असल वजह बर्फ नहीं थी, बल्कि आग थी। अब आप हैरान हो रहे होंगे कि टाइटैनिक आग की वजह से कैसे डूब सकता है। दोस्तों, जर्नलिस्ट सेनान मलोनी तकरीबन 30 साल से टाइटैनिक पर रिसर्च कर रहा है। इसी सहाफ़ी को टाइटैनिक के अंदर एक खास बात नजर आई जिस पर आज से पहले किसी ने तवज्जो नहीं दी थी। इसे टाइटैनिक के अगले हिस्से में नीचे की तरफ एक 30 फीट लंबा काला धब्बा नजर आया। इसके पास टाइटैनिक की कुछ करीब से ली गई तस्वीरों की एल्बम थी, जो टाइटैनिक की तामीर के वक्त और उसकी रवानगी से पहले ली गई थी। इसी सहाफ़ी के मुताबिक टाइटैनिक के अगले हिस्से में तामीर के बाद आग लग गई थी। ये आग तकरीबन 3 हफ्ते तक लगी रही थी और किसी ने इसको नोटिस नहीं किया था। इस आग ने टाइटैनिक के उस हिस्से के मेटल को इंतहाई कमजोर कर दिया था। ये हिस्सा आग की वजह से तकरीबन 75% तक कमजोर हो गया था। अब यहाँ एक इंतहाई हैरत अंगेज बात यह है कि जब टाइटैनिक आइसबर्ग से टकराया तो ठीक उसी हिस्से पर टकराया जो हिस्सा आग लगने से इंतहाई कमजोर पड़ गया था, और इसी वजह से इस हिस्से में सुराख हो गया। वरना आइसबर्ग के टकराने से शायद मजबूत टाइटैनिक को कुछ ना होता। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि आग लगने से वो हिस्सा इंतहाई कमजोर हो गया था और आइसबर्ग ठीक उसी हिस्से पर जाकर टकराया। हकीकत यह है कि टाइटैनिक की मैनेजमेंट को पता था कि टाइटैनिक में आग लग गई थी और टाइटैनिक सफर करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार नहीं था। लेकिन अगर टाइटैनिक को सफर करने से रोक लिया जाता तो टाइटैनिक की इंतजामिया कंगाल हो जाती। उस वक्त तमाम बड़े बहरी जहाज टाइटैनिक की वजह से उस रूट पर अपनी टिकट्स नहीं बेच सके, क्योंकि तमाम लोग टाइटैनिक में सफर करने की कोशिश कर रहे थे। टिकट्स बिक चुकी थीं और हर कोई इस तारीखी सफर का हिस्सा बनना चाहता था। टाइटैनिक की इंतजामिया ने बहुत बड़ी तादाद में कोयला भी खरीद लिया था।
یہ کوئلہ دوسرے بحری جہازوں تک سے خرید لیا گیا اور اسی لیے ٹائٹینک کو سفر کرنے سے روکنا تقریباً ناممکن کام تھا، اور ٹائٹینک برطانیہ کے شہر ساؤتھ ہیمپٹن سے امریکی شہر نیو یارک کی طرف روانہ ہو گیا۔ دوستو، ٹائٹینک کا انٹیریئر کسی 5 اسٹار ہوٹل سے کم نہیں تھا۔ اس کو ایک مشہور ہوٹل ریٹز کی طرز پر بنایا گیا تھا۔ خوبصورت راہداریاں اور سیڑھیاں، گرینڈ ہالز اور ہر جگہ لگی ہوئی انتہائی دلکش پینٹنگز نے ٹائٹینک کو انتہائی خوبصورت بنا دیا تھا۔ اس بحری جہاز میں فرسٹ کلاس میں سفر کرنے والے مسافروں کے لیے ہر سہولت موجود تھی۔ ان میں سوئمنگ پولز، ٹرکش باتھ، جم، اسکواش کورٹ اور بیوٹی سیلون تک شامل تھا۔ ٹائٹینک میں اپنا ایک اخبار بھی تھا جس کا نام دی اٹلانٹک ڈیلی بلیٹن تھا۔ یہ اخبار ٹائٹینک کے مسافروں کو اٹلانٹک اوشین سے باہر کی دنیا کے بارے میں باخبر رکھتا تھا۔ فرسٹ کلاس کے مسافروں کے کتوں اور بلیوں تک کے لیے ایک علیحدہ حصہ تھا جہاں ان کو گھمایا پھرایا اور کھلایا جاتا تھا۔ لیکن اتنی سب سہولیات ہونے کے باوجود سب سے حیرت انگیز بات یہ ہے کہ دنیا کے اس سب سے بڑے بحری جہاز میں کوئی بائنوکلر یا دوربین موجود ہی نہیں تھی۔ سب سے پہلے ٹائٹینک میں آگ لگ جانا اور پھر اس کو جانے کی اجازت دینا، اور پھر حیرت انگیز طور پر اس جہاز میں ایک بھی دوربین کا موجود نہ ہونا انتہائی حیرت کی بات ہے۔ اگر ٹائٹینک میں دوربین موجود ہوتی تو ٹائٹینک بچ سکتا تھا۔ دوستو، اس دور میں سونار سسٹم نہیں ہوتا تھا جس سے بحری جہاز اپنے سامنے کسی بھی خطرے کو بھانپ لیتا ہے۔ اسی لیے اس دور میں ہر بحری جہاز میں دوربینیں موجود ہوتی تھیں، اور کچھ لوگوں کا کام صرف بحری جہاز کے آگے آنے والی کسی بھی خطرناک چیز کو دوربین سے دیکھنا ہوتا تھا۔ لیکن دنیا کے اس سب سے بڑے بحری جہاز میں دوربین ہی موجود نہیں تھی۔ کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ ٹائٹینک میں دوربین موجود تھی، لیکن اس کو جہاز کے ایک خاص حصے میں رکھا گیا تھا۔ اس حصے کی چابی صرف سیکنڈ آفیسر ڈیوڈ بلیئر کے پاس تھی، اور اس آفیسر کو آخری وقت پر جہاز سے اتار لیا گیا تھا۔ یہ آفیسر جلد بازی میں وہ چابی جہاز کے کیپٹن کو دینا بھول گیا۔ دوربین ہوتی تو آئس برگ کو پہلے سے دیکھ لیا جاتا اور جہاز کو موڑ لیا جاتا، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ دوسری بات ٹائٹینک کے چلنے کی رفتار تھی۔ ٹائٹینک پہلے ہی کافی لیٹ ہو گیا تھا، اور یہ ٹائٹینک کی ریپوٹیشن کا سوال تھا۔ اسی لیے ٹائٹینک طے شدہ رفتار سے کافی تیز چل رہا تھا۔ ٹائٹینک کی ایک اور بڑی غلطی یہ تھی کہ اس میں اتنی لائف بوٹس موجود نہیں تھیں جتنی ہونی چاہیے تھیں، اور سب مسافروں کو بچایا نہیں جا سکا۔ 2224 لوگوں کے لیے 48 لائف بوٹس رکھنے کا فیصلہ کیا گیا تھا، لیکن ٹائٹینک کی انتظامیہ نے فیصلہ کیا کہ صرف 20 لائف بوٹس ہی ٹائٹینک میں رکھی جائیں گی، جس سے ان لوگوں کو بچایا نہیں جا سکا جن کی جانیں بچ سکتی تھیں۔ ان لائف بوٹس میں زیادہ تر فرسٹ کلاس کے مسافروں کو سوار کیا گیا۔ اس کے علاوہ ٹائٹینک کے کریو ممبرز کو ان لائف بوٹس میں مسافروں کو سوار کرنے کی پریکٹس بھی کرانی تھی، لیکن یہ پریکٹس جہاز کے کیپٹن ایڈورڈ جان سمتھ نے رکوا دی۔ ایسا کیوں ہوا یہ کوئی نہیں جانتا۔ اس کی وجہ سے ٹائٹینک کے کریو ممبرز کو لائف بوٹس کو نیچے اتارنے میں 30 منٹ لگ گئے۔ اگر ان کو پہلے سے تربیت دے دی جاتی تو ان کو شاید صرف 15 منٹ لگتے، اور اس طرح کئی جانیں بچائی جا سکتی تھیں۔ ایک اور حیرت انگیز بات یہ بھی تھی کہ کیپٹن نے پہلی 2 کشتیوں میں صرف آدھے مسافر بھرے۔ 65 مسافروں کی کیپیسٹی والی یہ کشتیاں صرف آدھے مسافر بھر کر ٹائٹینک سے دور چلی گئیں۔ دوستو، ٹائٹینک کے ڈوبنے کی بدقسمتی میں ایک اور بات شامل تھی۔ جب ٹائٹینک ڈوب رہا تھا تو اس سے ڈسٹریس سگنلز نکالے گئے۔ یہ سگنلز ایمرجنسی میں نکالے جاتے ہیں تاکہ آس پاس موجود کوئی اور بحری جہاز ان سگنلز کو پکڑے اور اس جہاز کی مدد کر سکے، لیکن ٹائٹینک کی دفعہ ایسا نہیں ہوا۔ اس سے تھوڑا سا دور چلنے والے ایک اور بحری جہاز جس کا نام کیلیفورنین تھا نے ٹائٹینک کے ان سگنلز کو مکمل طور پر نظر انداز کر دیا تھا۔ اس جہاز کے کیپٹن کو بعد میں اس کی نوکری سے نکال دیا گیا تھا۔ دوستو، دنیا کی نظر میں ٹائٹینک صرف اس آئس برگ سے ٹکرانے کی وجہ سے ڈوبا تھا، لیکن اس کے پیچھے اصل وجہ اب وہ آگ بتائی جاتی ہے جو ٹائٹینک میں کئی ہفتے تک لگی رہی تھی۔ لیکن پھر بھی ٹائٹینک کی انتظامیہ نے ٹائٹینک کو چلانے کا رسک لیا۔ اسی آگ کی وجہ سے
ٹائٹینک کا وہ حصہ انتہائی کمزور پڑ گیا تھا۔ حیرت انگیز طور پر ٹائٹینک ٹھیک اسی حصے سے آئس برگ سے جا کر ٹکرایا۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ معلومات ملی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ سبسکرپشن بٹن کے ساتھ آپ کو ایک بیل آئیکن بنا نظر آئے گا، یعنی ایک گھنٹی بنی نظر آئے گی۔ اگر آپ اس پر کلک کر دیں گے تو اس چینل کی ساری نئی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔